الدرس الجديد اليوم انظروا إلى السبورة اليوم الحادي عشر كلاس نمبر 11 گیارمہ دن گیارمی کلاس ستہ اگست 1446 ہجری آج کا جو ہمارا سلیبس آیا واحدہ من سورة الملک وفضلہ سورة الملک کی ایک آیت وفضلہ اور اس کی فضیلت وبعدہ آیا اولا پہلی آیت مکتوب علی السبورہ آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے معانی بھی ان کے لکھے ہوئے ہیں گرامر میں بتا دوں گا اس سورت کی 30 آیات 30 آیات اور ہمارے پاس 30 یومن 30 دن باقی ہیں تو الیوم الجدید و الدرس الجدید یہ کون سا سبق ہے جی آج ارشد صاحب پانچواں کے دوسرا سبق کون سا ہے جو آج نیا سبق ہم پڑھ رہے ہیں الثامن عربی میں بولو الدرس الثامن آٹھواں سبق بہت بڑا اہم سبق ہر ہی نقطہ مہم جدا کل یوم شکراً تشریف لائیں تفضل الدرس الثامن اس میں پورے قرآن کریم کو اذا انتم تقرؤون و اذا ان نقرا اور جب بھی ہم پڑھتے ہیں قرآن کریم میں اسم کی جب بات آئے گی بہت کچھ آپ اسم کے حوالے سے آپ کا درس تم آپ پڑھ چکے نئی بات یہ ہوگی کہ قرآن کریم کے اندر جو اسم ہوگا وہ یا واحد ہوگا یا تثنیہ ہوگا دو یا وہ جمع ہوگا ٹھیک ہے جی جتنے بھی ناؤنز ہیں قرآن کریم کے اندر یا وہ واحد ہیں ایک یا دو ہوتے ہیں یا دو سے زائد جمع تو اس لیے الیوم نحن ندرس آج ہم پڑھ رہے ہیں عدد کے حوالے سے اور جب جمع ہوگا خاص نقطہ جب آپ قرآن کریم میں جمع کا لفظ دیکھیں آپ کو معلوم ہو کہ اس جمع لفظ کی واحد کیا ہے اس جمع کا واحد کیا ہے بس جب جمع کا واحد آ جائے گا اور واحد بھی اور جمع بھی ڈکشنری کے اندر موجود ہوتے ہیں اور جب وہ آپ کے ذہن میں آ جائیں گے مثلا مسلمون آتا ہے آپ کو پتہ ہوگا کہ مسلمون جمع ہے اور اس کا واحد مسلمون کافرون جمع ہے اس کا واحد کافرون شہداء جمع ہے اس کا واحد شہید تو واحد اور جمع بہت بڑا خزانہ ہے علوم قرآن اور علوم حدیث کا تو اس لیے آج ہم آٹھواں سبق عدد کے حوالے سے آپ کے سامنے پڑھ رہے ہیں اس کی بہت امپورٹنٹ ہے اکثر ترجمہ نہ آنے کی یا غلط کرنے کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ طالب علم ہم بھی طالب علم ہیں طالب علم کو اس کی جمع کا یا واحد کا صحیح اندازہ نہیں ہوتا یا اس کو پروناؤنس نہیں کر سکتا تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا بڑی جائیداد ہے جو اس وقت آپ کے سامنے ہے اور ویسے ہمیں یہ عدیل صاحب جی اس پیج کا بھی فوٹو کاپی لینی چاہیے تھی یہ بھی بڑا اہم لکھا ہوا چلیں کل سے اتنا ہی کافی اگر یہ یاد ہے الدرس الثامن دیکھیں جی نظر ڈالیں میں پڑھ رہا ہوں عدد اس سے مراد اسم کی تعداد کے حوالے سے جاننا ہے کہ وہ جو اسم ہے تعداد میں ایک ہے یا وہ دو ہیں یا دو سے زائد یعنی جمع ہیں یہ آپ کو جس بھی قرآن کریم کے اسم پر نظر ڈالیں گے آپ کے ذہن میں یہ انشور ہو یقین ہو اس لیے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ عدد کے نیچے جو ٹیبل بنی ہوئی ہے واحد تثنیہ جمع اب واحد کی تعریف ہوگی واحد سنگولر
ایسا اسم جو ایک عدد کو ظاہر کرے، مثلا قلمون، جی میرے ساتھ پڑھیں، قلمون، کتابون، مدرستن. آپ دیکھ رہے ہیں کہ قلم ایک ہے، کتاب ایک ہے، سکول بھی ایک، یہ واحد، تینوں لفظ واحد. جی آگے تثنیہ، ڈول، ایسا اسم جو عربی زبان میں دو کے لیے استعمال ہوتا ہے. محمد احمد صاحب نہیں ہے بڑے، وہ بیچارے شوق رکھنے والے، چلیں اللہ پاک ان کو جزا دے. جو شوق رکھنے والا ہوتا ہے استاد کو خود اس کا انتظار ہوتا ہے. جی تثنیہ کی ڈیفینیشن یہ ہم پھر کل پوچھیں گے، کل کا کام بہت زیادہ آپ کے لیے، ٹرانسلیشن بھی تھی لیکن ہم اس کو ٹائم نہیں دے پا رہے آج. انشاءاللہ یہ کل کا دن 24 گھنٹے پھر آپ کے پاس ہیں، آپ گھر میں مہربانی کر کے تیاری کر کے لائیں. تثنیہ ایسا اسم جو دو کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کو ہم تثنیہ کہتے ہیں. تثنیہ کیسے بنتا ہے؟ اس کے لیے دو لفظ یاد رکھیں، یاد رکھنا، ٹھیک ہے جی، لکھے ہوئے ہیں. یا تو واحد کے لفظ میں الف نون لگا دیتے ہیں، میں انا اکتب علی السبورہ، میں آپ کے سامنے بلیک بورڈ پر لکھتا ہوں. یہ دیکھیں تثنیہ بنانے کا طریقہ، ٹھیک ہے جی. کتابون، ایک کتاب، الف نون، آنی، یہ الف نون لگتا ہے واحد کے اینڈ پر، کتابانی، کتابون ایک کتاب تھی، کتابان دو کتابیں، ٹھیک ہے. چینج کیا آئی آپ نے، واحد کے آخر میں الف نون لگا دیا، کتابون ایک کتاب اور کتابان دو کتابیں. یہ الف نون، یہ ایک قانون تھا. دوسرا ہوتا ہے یا نون، سعود یاد رکھنا بیٹا، یا اور نون. اچھا یہ الف نون کی مثال یہ آ گئی، کتابون سے کتابان، ٹھیک ہے جی. اور یا نون، یہ دیکھیں، والد، والدون، والد، جب اس کے ساتھ آپ یا نون لگا دیں گے والدین، اب ایک والد نہ رہا، والدین، ماں بھی آ گئی، باپ بھی آ گئی. ہذہ طریقہ، آپ واحد سے جب تثنیہ بنائیں گے یا الف نون لگا دیں گے یا نون لگا دیں گے. قرآن شریف فرماتا ہے رب المشرقین و رب المغربین، اللہ دونوں مشرقوں کا رب. کنز الایمان میں نے پڑھا مشرق تو ایک ہے، دو کہاں سے؟ اللہ نے فرمایا دونوں مشرقوں کا رب، دونوں مغربوں کا رب، تو مشرقین یا نون، والدین یا نون. تو تثنیہ بنانے کا آپ نے آج طریقہ پڑھ لیا، یہی آپ مجھے سنائیں گے اور انشاءاللہ بہت کچھ آپ کو، اتنی بڑی جائیداد جو ہمیں ملی ہے وہ آپ کو مل رہی ہے. تو میں بتا دوں کہ مشرقین دو کیسے، کنز الایمان میں پڑھ لینا، سید حضرت صدر الفاضل نعیم الدین سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے سورہ الرحمن کی حاشیہ میں لکھا دو مشرق. آپ سے کوئی پوچھے، مجھ سے کوئی پوچھتا، مجھے نہیں معلوم ہوتا تو میں نہ بتاتا، میں نے پڑھا ہے. فرمایا
सर्दियों में सूरज और जगह से निकलता है, गर्मियों में दूसरी जगह से निकलता है। तो मशरिक कहते हैं तुलू होने की जगह को, कोई बात नहीं, लाबास आप जागते रहे, हम बुज़ुर्ग सो ही जाते हैं। तो फरमाया गर्मियों में निकल तुलू होने की जगह और सूरज की, सर्दियों में सूरज की तुलू होने की जगह और। तो फिर मशरिक कहते हैं सूरज के निकलने की जगह को, तो मशरिक दो हो गए। यूं ही गुरूब होने की जगह सर्दियों में और गर्मियों में, तो मगरिब भी दो हो गए। मालिक फरमा रहा है रब्बुल मशरिकाइन व रब्बुल मगरिबाइन, तुम्हारा रब दोनों मशरिकों का भी रब है, मगरिबों का भी रब है। क्योंकि अल्लाह की इतना बड़ा सैयारा, सारी तवानाई का मंबा, जिसने पूरी कायनात को सूरज ने रोशन किया हुआ है, इतना बड़ा सैयारा, सर्दियों में रब उसको मोड़ देता है तुलू होने की जगह और, गर्मी आती है तुलू होने की जगह और। अल्लाह फरमाता है अल्लाह पाक मशरिक, दो मशरिकों का भी वही रब है, मगरिबों का भी वही रब है। तो मशरिकाइन मगरिबाइन राजुलाइन वालिदाइन, ये या नून की मिसाल थी, ये अलिफ नून की मिसाल, ये है तस्निया। किसी ज़ुबान में ये लफ्ज़ नहीं है, ये ख़ास मेरे नबी करीम की ज़ुबान में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्निया। अब जमा पढ़ रहे हैं, जी जमा, जी प्लूरल, ऐसा इस्म, ये आपने तारीफ़ें मुझे कल फिर बतानी है। जमा किसे कहते हैं? इंग्लिश में हमें पता है जी एस ई एस लग जाए तो जमा बन जाता है, एस ई एस लग जाए तो जमा है, वही हो तो आई ई एस में बदल देते हैं, कॉपीज़ बुक्स, यही होता है ना वहाँ तरीका हमारा, ठीक है जी। वावल हो तो ई एस लगा देते हैं, जमा बन गया। आइए हजूर की ज़ुबान में अरबी में जमा कैसे बनेगी, ख़ास नुक्ता है, वेरी इम्पोर्टेंट, मुहिमुन जिद्दन, बहुत अहम जी। हाँ वो वैसे आज वाद जमा वही रहता, शाबाश। जमा दे, अब इसको देखें, उसको तो बस वैसे टच देते हैं ना, असल काम हजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जमा प्लूरल, ऐसा इस्म डेफिनेशन, जमा वो इस्म है जो दो या दो से ज़ायद चीज़ों के लिए बोला जाता है। मिसालें बहुत सी हैं, कुतुब, कुतुब का वाहिद किताब, मलाइका इसका वाहिद मलकुन, अम्बिया का वाहिद नबीयोन, रसूल का वाहिद रसूल, और अकलाम का वाहिद कलमुन। अब आप अगर वाहिद से जमा बोलें, जमा लिखे हुए हैं, कल ये अगर आप बताएंगे तो इनाम पाएंगे। तुसी कहो जी कल तो आवे असी आव गए तो पूछोगे, अच्छा जी आ गए, वैसे आपको खुश कर रहा हूँ। तो ये जमा की डेफिनेशन थी, तारीफ थी, ठीक है जी, जो ज़्यादा चीज़ों के लिए, दो से ज़ायद चीज़ों के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हो वो जमा। अब हम जमा की तीन अकसाम पढ़ रहे हैं, जमा की तीन किस्में हैं। पहली किस्म है जमा मुकसर, फिर दूसरी किस्म है जमा सालिम, याद रखना। फिर सालिम की दो किस्में हैं, जमा मुजक्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम। तो तीन किस्में जमा की आप कल मुझे सुनाएंगे। जमा मुकसर सिर नहीं है, मुकसर है, सीन पर ज़बर है। मुकसर का माना है ब्रोकन प्लूरल, टूटी हुई, जिसको तोड़ दिया गया हो, ठीक है जी। मुकसर का माना है टूटा हुआ, ब्रोकन, जमा का ऐसा लफ्ज़ जिसके वाहिद को टूट कर तोड़ कर बनाया जाए, जिसके वाहिद को तोड़ा जाए और उसमें तब्दीली की जाए और जमा बनाया जाए, ऐसी जमा को जमे मुकसर कहते हैं। देखें, रजुल वाहिद था, एक शख्स, इसको हमने तोड़ा
جیم اور لام کے درمیان الف کا اضافہ کیا تو رجل ایک شخص اور رجال بہت سے. ٹھیک ہے جی. اللہ نے قرآن شریف میں جب مسجد قباء والوں کی تعریف کی تو وہاں یہ لفظ استعمال کیا 11ویں سپارے میں, لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. مسجد قباء والوں کی تعریف یہ کی کہ اس میں رجال ایسے لوگ ہیں, یحبون ان یتطہروا, وہ پاک ستھرے ہونے کو بہت پسند کرتے ہیں, واللہ یحب المطہرین, اور اللہ تعالیٰ ان پاک رہنے والوں سے محبت فرماتا ہے. جی, تو رجال جمع ہے رجل, تو یہ جمع مکسر. کتاب یہ واحد تھا, اس کو توڑا تو الف کو کاٹ دیا کتب. امرا واحد تھا عورت, اس کی نساء جمع عورتیں, یہ آپ کو جمع مکسر کی مثال ہے. اور نیچے چند کیا, ایک دو تین چار پانچ چھ مثالیں. اموال, اس کا واحد کیا ہوگا؟ مالون. الرسل, اس کا واحد رسولن. الفقراء, اس کا واحد فقیر. مساجد, اس کا واحد مسجد. ماشاء اللہ فیاض صاحب. انہار, اس کا واحد نہرن. ایام, اس کا واحد یومن. یہ ارشد صاحب ساتھ ساتھ لکھ رہے ہیں, بڑے ماشاء اللہ بہترین سمجھدار ہیں, نال نال لکھی جا رہے ہیں, کام کھینچی جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہذہ صفحہ واحدہ, ون پیج آج ہم نے اس کا پڑھا ہے, تو تاکہ بوجھ سرا تھوڑا آپ پر کم ہو, کیونکہ پچھلا آج آپ نے نہیں سنایا. ہم بس یہیں پر, یکفی ہذا الدرس و صفحہ واحدہ یکفی لنا لہذا الیوم, آج کے لیے ایک ہی پیج کافی ہے. یہ آگے پڑھاؤں؟ بس اتنا کافی. ٹھیک ہے جی ارشد صاحب, یکفی ہذا. اب اس کو ایک دفعہ نظر ڈال لیں, آپ کو واحد کی تعریف دیکھ لیں, تثنیہ کی تعریف دیکھ لیں, جمع کی تعریف دیکھ لیں, مثالیں دیکھ لیں, اور پھر آگے انشاءاللہ. الحمدللہ. اچھا جی, ساڑھے آٹھ اذان ہے, چونکہ ہم بس اب ہم سورۃ الملک, یہ ہے جی ضیاء القرآن امامکم, اس کی پانچویں جلد. یہ جسٹس پیر محمد کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 10 سالوں میں لکھی, 10 سال میں یہ لکھی, 5 جلدیں. آخر میں ہے کہ اب جمعہ کا وقت ہے, میں فلاں ڈیٹ کو شروع ہوا تھا اور آج میں اس کو مکمل کر رہا ہوں. وہ چلے گئے, خزانہ چھوڑ گئے, کیا خیال ہے اجر و ثواب جا رہے کہ نہیں ادھر؟ جی, اب سورۃ الملک کی فضیلت دیکھیں, درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولا سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. جی, سورۃ الملک 30 آیات ٹوٹل, 30 آیا. اس میں 5 حدیثیں موجود ہیں اس کی فضیلت پر. پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی فضیلت پہ 5 احادیث عربی زبان میں ود ریفرنس اور ترجمہ, میں ایک سناؤں گا آپ کو. پہلے حدیث شریف محبوب کی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لَوَدَدْتُ أَنَّهَا فِي قَلْبِ كُلِّ إِنسَانٍ مِّنْ أُمَّتِي,
حضور پاک کا ارشاد ہے، محبوب نے ارشاد فرمایا میں اس چیز کو بہت پسند کرتا ہوں، خالی پسند نہیں، جیسے آپ پسند کر دیں نا نویں میں پاس ہو جاؤں، میں بہت پسند کرتا ہوں۔ حضور نے فرمایا، ترجمہ بالکل ایسا کیا نا، وددتو کا معنی وہ تو ایسے نہیں، بہت میں پسند کرتا ہوں کہ میری امت کے ہر فرد مرد اور عورت کو یہ سورت یاد ہو۔ تو کیا خیال ہے، جس کو یاد ہے تو محبوب کو وہ بندہ پسند ہوگا کہ نہیں؟ آپ کا بیٹا اچھے کام کرے تو آپ کو پسند، جی جی آپ کا کام، میں اب بہت کام میرا ہے، یہ اچھی تجویز ہے۔ کل واحد آیا کل یوم، آپ مجھے سنا دیں ایک آیت، آج پڑھ رہے ہیں یہ، کل جو سنائے گا کل اسی کو انعام دے دیں گے، چھوٹی سی آیت ہے لکھی ہوئی ہے، چلیں۔ ایک دوسری فضیلت، درود شریف صلی اللہ علیہ حبیبی محمد وآلہ وصحابہ وسلم، سورۃ الملک کی فضیلت، جیسے آیت الکرسی کی فضیلت آپ نے پڑھی تھی۔ حضرت ابن عباس، اس امت کے سب سے بڑے عالم دین، جس کے لیے حضور نے دعا مانگی اللہ ان کو قرآن کا عالم بنا دے، سب سے پہلے مفسر قرآن، حضور پاک کے سکے بھتیجے رضی اللہ عنہما، حضرت ابن عباس نے رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو کہا، کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جس سے تم خوش ہو جاؤ؟ اس نے عرض کی بڑی مہربانی، سنیے، آپ نے فرمایا اقرا تبارک الذی بیدہ الملک، سورہ ملک پڑھا کرو، وعلمها اہلک، اور اپنی بیوی کو بھی سکھاؤ، وجمیع ولدک، اور اپنی ساری اولاد کو سکھاؤ، وصبیان بیتک، اور اپنے گھر کے بچوں کو، اگلی بات وجیرانک، اور اپنے پڑوسیوں کو بھی سکھاؤ۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں حضور کے صحابہ کتنے خیر خواہ تھے، اسی کہنے ہیں انہوں کا دلی دسنا ہے، میں آپ ہی ہر شے لیلا، حضور سخی، حضور کے صحابہ بھی سخی، یہ جب جذبہ آتا ہے نا پھر حضور کی جداد ملتی ہے۔ جو صفات نبوی ہیں رسول اللہ کی، جو خوبیاں ہیں، جب امتی میں وہ آنے لگتی ہیں تو وہ وارث نبی بنتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے اولیاء بھی وہ خوبیاں رکھتے۔ میرے حضرت نے فرمایا جو دوسروں کی خدمت کرنے میں لطف آتا ہے وہ اپنی خدمت میں مزہ کہاں آتا ہے؟ اسی کہنے نہیں، اسی پہلے آپ ہی رجنا ہے، وہ ہم رجتے ہی نہیں ہیں ساری سے۔ سنیے، یہ دیکھیں نا، فرمایا یہ سورت پڑھا کرو، بیوی کو سکھاؤ، ساری اولاد کو سکھاؤ، گھر کے بچوں کو سکھاؤ، پڑوسیوں کو بھی سکھاؤ۔ اگلا جملہ، وجمیع ولدک وصبیان بیتک وجیرانک، اب اس کی فضیلت، انہوں نے فرمایا فَإِنَّهَا الْمُنْجِيَا وَالْمُجَادِلَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّهَا لِقَارِئِهَا، یہ قیامت کے دن، یہ سورت قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے اپنے پڑھنے والے کے لیے جھگڑا کرے گی۔ کوئی اور وہاں کلام کر سکے گا؟ آپ نے فرمایا من ذا الذی یشفع عندہ، اس کے آگے کون بولے؟ چیف جسٹس مان نہیں، میں کہتا ہوں افسر مان نہیں، اس کے آگے حاکم الحاکمین کے آگے کسی کی ضرورت نہیں۔ فرمایا یہ صورت اپنے رب کے سامنے، شکریہ، اپنے رب کے سامنے جو اس کی تلاوت کرتا رہا دنیا میں، اس کے حق میں یہ صورت رب سے جھگڑا کرے گی، جھگڑا کرے گی آگے، اور اس کو عذاب سے بچا لے گی، اس کو عذاب سے۔ پھر اتنی بڑی صورت ہے، تو الیوم نحن نقرأ
آیا واحدہ من ہذہ السورہ، آج ہم اس سورت سے ایک آیت اس لیے پڑھ رہے ہیں، کل آپ سب کو یہ یاد ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، آپ کو یاد ہوگی، میں سنوں گا انشاءاللہ انشاءاللہ. ارشد صاحب کی یہ بڑی اچھی تجویز آئی. اب ہم اللہ اکبر، اس قدر خوبصورت، اس قدر اعلیٰ، میں اتنی خوشی ہوئی اس کو پڑھ کے کہ میں چاہا کہ آپ کو یہ ضرور بتاؤں. تبارک، میرے ساتھ مل کر پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اقرأوا مرة ثانية، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. اب مینگس معنی، تبارک برتر، بہت بلند، سپیریئر، بہت شان والا، جی سب خوبیاں سب کمالات والا، برتر اعلیٰ کون ہے؟ اللہ ہے. ہم نے تو برکت تو ٹھیک ہے، لیکن یہاں بہت سی آیتوں کو سمو کر آپ نے ترجمہ کیا پیر صاحب نے، برتر سپیریئر، برتر منزہ پاک اور صاف اعلیٰ، برکت والی، برکت والا وہی اللہ ہے. جی الذی کون سا اسم ہے؟ شاباش. الذی وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں ساری کائنات کی حکومت ہے، بیدہی جس کے ہاتھ میں الملک، ساری کائنات کی حکومت اس کے ہاتھ. بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کہاں رہی اب؟ دیکھیں نا، تو یہ لفظ اس کے بارے میں کوئی کہہ سکتا ہے؟ نہ، یہ عارضی ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں. برادران، جس کے قبضے میں سب جہانوں کی بادشاہی ہے، کوئی جہان اس کی رینج سے باہر نہیں. بات ختم. جی وہ ہوا، اب ہم چونکہ یہ فلیکس خود نیچے گرا اس کی وضاحت کر رہے ہیں، یہ دیکھیں وہ ہوا، ہوا کا معنی وہ ایک، تو وہ ہوا یہاں سے مراد وہ اللہ. اس کی دوسری خوبی، وہ ہوا علی کل شیء قدیر. کسی کو میتھ آتا ہے تو سائنس نہیں آتی، کسی کو عربی آتی ہے تو انگلش نہیں آتی، تو ہر انسان کا علم لمیٹڈ، محدود، لیکن صرف ایک ہی ذات ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. علم آئے گا تو تھوڑا آئے گا، پورا نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ کوئی طاقت ہے تو تھوڑی سی طاقت ہے بس. اب کہ جی میں ایک گھنٹہ تو پڑھا سکتا ہوں، دس گھنٹے کہاں پڑھاؤں، یہ تو میں نہیں پڑھا سکتا، طاقت ہی نہیں ہے. نہ، فرمایا اس کو وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے، ٹھیک ہے جی؟ قدیر، پوری طرح قادر، مکمل قدرت رکھنے والا، کل شے، ہر چیز پر، علامانی پر. اب گرامر، تبارک فعل، الذی اسم، با حرف، یدن اسم، ہا ہے زیر ہی اسم ضمیر، وہی ہوا والی،
لہو والی. الملک اسم، واو حرف، ہوا اسم ضمیر، علا حرف جر، کلی اسم، شائن اسم، قدیر اسم. ہاذی القواعد. ترجمہ الحمدللہ سورة الملک کی ایک آیت ترجمہ گرامر کلی سے. آئیے حدیث پاک ہمارے پاس. 15 دقائق جبکہ 15 منٹ باقی. ثلاثہ و ثلاثین 33 حاشیہ نمبر جی سبق نمبر 33. مشکات المصابیح، سبحان اللہ، چراغوں کے رکھنے کی جگہ. اس کتاب کا نام تھا مصابیح. جب انہوں نے ساری کو کاؤنٹ کیا پھر انہوں کا مشکات المصابیح، چراغوں کے رکھنے کی جگہ. تو اس کلاس میں ہمیں کیا مل رہا ہے؟ جب کمیٹی لمبی ہوتی ہے نا بندہ زور لگاتا ہے کہ 500,000 دی کمیٹی ہے، پھر بندہ بہت محنت کرتا ہے، جب نکلے گی تو 500,000 میری جیب میں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جی آج ہم حدیث شریف نئی شروع کر دیتے ہیں. اللہ اکبر. آخری جملہ وہ پڑھ کے، وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ یتلون کتاب اللہ و یتدارسونہ بینہ الا نزلت علیہم السکینہ. ہے یہ پیج سب کے پاس؟ یہ صفحہ سب کے پاس ہے؟ ٹھیک ہے، موجود؟ ہاں جی. یہ جو میں نے لفظ پڑھے نظر آ گئے سب کو کہ نہیں؟ پھر پڑھ رہا ہوں. ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ. اور جب بھی کوئی قوم یا کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، یتلون کتاب اللہ، وہ اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں، ویتدارسونہ، جی، اور آپس میں درس و تدریس کرتے ہیں، بینہم، پھر ہوتا کیا ہے؟ نزلت علیہم السکینہ، ان پر سکون اترتا ہے. ایک فائدہ سکون اترا، دوسرا فائدہ وغشیتہم الرحمہ، اور ڈھانپ لیتی ہے ان کو اللہ کی رحمت، دوسرا فائدہ. تیسرا فائدہ وحفتہم الملائکہ، اور ان لوگوں کو اللہ کے فرشتے گھیر لیتے ہیں. یہ وغشیتہم الرحمہ 14 پر آئے نیچے، 14 حاشیہ، یہ دیکھیں 14 نمبر پر ارشد صاحب، غشیتہم الرحمہ وغطتہم، ان کو ڈھانپ لیتی ہیں. کیا کون؟ کوئی عذاب کے فرشتے ہیں، کوئی رحمت کے فرشتے ہیں. اے ملائکت الرحمت والبرکت، کون سے فرشتے؟ رحمت کے اور برکت کے فرشتے ان کو ڈھانپ لیتے ہیں. آگے احاطو بہم، اور ان کا احاطہ کر لیتے ہیں. اگلا جملہ او یا، وہ فرشتے طافو لہم، ان کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں. ودارو جی حوالیہم، اور ان کے اتنے فرشتے ہوتے ہیں کہ وہ سب احاطہ کر لیتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں؟ فرمایا الا سماء الدنیا، زمین سے لے کر آسمان دنیا تک سب فرشتے جمع ہو جاتے ہیں. اور یستمعون القرآن، جو قرآن ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ غور سے سنتے ہیں.
ہم غور سے نہ پڑھیں, ہم اباسیاں ہی لیتے رہیں, مگر وہ غور سے سنتے. یہ انعام. اگلا انعام دیکھیں, سب سے بڑا انعام کیا ہوتا ہے؟ وذاکرہم اللہ فی من عندہ, اللہ کے پاس جو فرشتے موجود ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان فرشتوں میں اپنے ان بندوں کو یاد کرتا ہے. اس سے بڑا کوئی انعام ہے؟ جی نیچے آ جائیں 16 پہ, تاکہ آپ کو یہ کالے لفظ نظر نہ آئیں. 15 پہ آئیں, یہ دیکھیں 15 پہ بیٹا. قوله فی من عندہ, یہ جو اوپر حدیث شریف میں حضور نے فرمایا فی من عندہ, اللہ کے پاس کون ہے؟ آ کہتے ہیں اے یعنی المالا الاعلا والطبقۃ الاولا من الملائکہ, ٹاپ کلاس کے جو فرشتے رب کے پاس موجود ہیں, وزیر, لیکن ایم پی ایم میں نے ہر کوئی ہوتا ہے, کیبنٹ میں خاص لوگ ہوتے ہیں, کابینہ میں خاص لوگ ہوتے ہیں, تو طبقۃ الاولا من الملائکہ, ٹاپ کلاس کے جو فرشتے ہیں, وذاکرہ سبحانہ للمباحات, اللہ ان کے سامنے اپنے بندوں پر فخر کرتے ہوئے اپنے ان بندوں کا ذکر کرتا ہے. آگے دیکھیں, یقولو, اللہ ان سے کہتا ہے انظروا الی عبیدی, میرے بندوں کی طرف دیکھو, انظروا الی عبیدی, میرے ان بندوں کو دیکھو, یذکرونی, مجھے یاد کر رہے ہیں, ویقرؤون کتابی, اور میرے قرآن کو پڑھ رہے. مجھے ایمان سے بتاؤ, 100 روپیہ ملے نہ ملے, اس سے بڑا کوئی انعام ہے؟ اس سے بڑا کوئی انعام ہے تو مجھے بتائیں. اس کو بند کر دیتے ہیں, پھر کل سے بند کر کے ادھر دوڑتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں بچہ جو چلا گیا وہ بھی خوش قسمت ہے, ان لوگوں سے جو نہیں آتے, بیٹھا تو رہا, جتنا بیچارہ دیکھے, ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے میری بخشش, ہمیں کیا پتا کہ کس کا مقام اس کے پاس کیا ہے. اس لیے میں گلیاں دا روڑا کوڑا, یہ جملہ ہمیں سکھا گئے, خس خس جنا قدر نہ میرا, میرے صاحب نو وڈیائیاں, میں گلیاں دا روڑا کوڑا, محل چڑھایا سائیاں. یہ بالکل صحیح ہے. تو یہ بہت بڑا انعام تھا, اور کل ہم نے فقرہ پڑھا تھا من بطا بھی عملہ, جی یعنی جس کو اس کا عمل سست کر دے, آج میں نماز ہی نہیں پڑھنی ہوں, گل آپ پہ ٹھیک ہے, وہ من بطا بھی عملہ, جس شخص کو اس کا عمل سست کر دے, لم یسرے بھی نصب ہو, اس کا خاندان اس کو تیز نہیں کرے گا, خاندان اس کو تیزی عمل سے ہی بلندیاں ملیں گی. پھر خاندان بھی اچھا ہو, عمل بھی اچھے ہوں, تو پھر حسن حسین کی بات ہی کیا ہے, پھر بات ہی کیا ہے, کردار یہ شاہ سوار کربلا زہرا کے لال, تو پھر سید الشباب سیدہ شباب آل الجنہ, حضور پاک نے فرمایا جنتی جوانوں کے سردار. تو کل انشاءاللہ نحن ندرس حدیث جدید, یہ اوپر لکھی ہوئی ہے, بالکل اس کے اوپر دیکھیں, حدیث شریف نمبر 190, جی 190, عن ابی ہریرہ, یہ نہیں یہ نہیں, یہ 191 ہے, 191 بالکل اوپر والی حدیث, 191, عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله. درود شریف پڑھ لے, میں اس کا ترجمہ بتا دوں, کل پھر پڑھاؤں گا, صلی اللہ علیہ حبیب محمد وآلہ وصحبہ وسلم, اذا جب ماتا فوت ہو جاتا ہے الانسان, انسان انقطع عنہ عمله, تو اس کا سلسلہ عمل ختم ہو جاتا ہے, نہ اب نماز آ کے مسجد میں پڑھے گا, نہ روزہ رکھے گا, نہ حج کرے گا, نہ زکوٰۃ, نہ تسبیح, کچھ نہیں, اس کے اعمال کا سلسلہ ختم. لیکن محبوب نے فرمایا الا من ثلاثہ, لیکن تین خوش قسمت وہ ہیں جن کی نیکیاں جاری رہتی ہیں, وہ قبر میں چلے جاتے ہیں نیکیاں,
چلتی رہتی ہیں. کل پڑھیں گے انشاءاللہ. ہاں جی نماز کے مسائل. یہ فوٹو کاپی کرا دی سب کو دے دی؟ پیجز مل گئے؟ اچھا وہ میرا پیج کہاں پر ہے؟ اچھا اسی میں جلد کرا دیے. فوٹو کاپی کروانی پڑی تو اچھا چلیں جی. اصل میں نا یہ مسجد, ہاں یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک ہو گیا کتاب کے ساتھ. جی آج صفحہ جدیدہ نیا سبق ہے. کل ہم نے غسل مسنون پڑھا تھا. اچھا اس میں ایک مسئلہ ذہن میں رکھیں. بعض لوگوں کے ہاتھ کے ناخن بڑھ جاتے ہیں, پاؤں کے ناخن بڑھ جاتے ہیں, وہ سستی کا شکار رہتے ہیں, وہ بڑے ہوئے ناخن ہوتے ہیں. اس لیے حکم ہے کہ ہفتے میں کم از کم ناخن کاٹ لیے جائیں, بڑھنے نہیں چاہیے, مکروہ ہوتے ہیں. تو جب بڑے ہوئے ہوتے ہیں نقصان یہ ہوتا ہے جب غسل فرض ہو اور نہانا پڑے تو وہ جلدی میں ناخنوں کے نیچے والی جو جگہ ہے. ہاں یہ فوٹو کاپی کے ساتھ ہی مسئلے لگے ہوئے ہیں, ماشاء پورا سیٹ بنا ہوا ہے. تو وہ ناخن جو بڑے ہوتے ہیں ان کے نیچے والی جو جلد ہوتی ہے اس پر پانی نہیں جاتا بعض اوقات, اور بلکہ لاپرواہی کی جائے تو اکثر جب لاپرواہی ہوگی تو ان ناخنوں کے نیچے جلد خشک رہ جاتی ہے. خاص طور پہ جو پاؤں کے ناخن ہوتے ہیں ان میں پاؤں میں ناخن گھسے ہوتے ہیں جلد میں. اکثر ہاتھ کے ناخن ہوں یا پاؤں کے تو یہ جب بڑے ہوئے ہوتے ہیں تو ان ناخنوں کے نیچے والی جلد کو پر پانی بہانا ضروری ہوتا ہے, اور اگر وہ خشک رہ گئی وہ جلد اور پانی ان پر نہ گیا تو اس شخص کا غسل نہیں ہوگا, تو اس لیے اس کی نماز بھی نہیں ہوگی. لہٰذا آج کا پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اس صورتحال میں ان جگہوں پر پانی توجہ سے بہایا جائے تاکہ وہ جلد پاک ہو جائے اور غسل مکمل ہو سکے. جی اب ہم تربیتی کورس کا تیسرا سبق ہے آج. جی ہمارے پاس 4 دقائق 4 منٹ باقی. جی جسم پاک ہوا, اب نماز کے لیے کپڑے پاک ہوں. سورۃ المدثر کی آیت نمبر 4 میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. بھلا ہو میرے ماں باپ کا, بھلا ہو میرے استادوں کا جنہوں نے ہمیں حفظ کروایا. اللہ پاک نے محبوب سے فرمایا یا ایھا المدثر قم فانذر, ایک, وربک فکبر, دو, تیسرا حکم دیا وثیابک فطہر, اے محبوب اپنے کپڑوں کو پاک رکھیں. تو کپڑوں کا پاک ہونا نماز کے لیے شرط ہے, ٹھیک ہے جی. اب کپڑا پاک ہوتا ہے تو ناپاک کیسے ہوتا ہے؟ اس کے لیے شریعت میں وہ چیزیں جو ناپاک ہیں نجس ہیں وہ یہ ہیں. جی دیکھیں اس سبق کو سمجھنے کے لیے ہمیں دو چیزیں معلوم ہونی چاہیے جو شریعت اسلامیہ میں حرام ہیں. حرام چیزیں یہ ہیں, 1 شراب, خون, پیپ, مینسٹریشن کا بلڈ, ولادت کے بعد جو بلڈ ہوتا ہے خون نفاس, خون حیض, پیشاب, ٹھیک ہے جی, اور پاخانہ 7, اور جانوروں کا گوبر, اور بچے کی کائے اور پیشاب. بس یہ ہیں 9 چیزیں ناپاک ہیں. انشاءاللہ اس کے آگے ہم کل پڑھیں گے.